ایک وسیع اور جادوئی جنگل کے بیچوں بیچ ایک زندہ دل لومڑی رہتی تھی جس کا نام خوش مزاج مولی تھا۔ اس کی فر چمکدار انبر کی طرح دمکتی تھی اور اس کی ہنسی اتنی دلکش تھی کہ پرندے بھی خوشی سے چہچہا اٹھتے تھے۔ مولی اپنی بے پناہ مہم جوئی اور خوش مزاجی کے لیے مشہور تھی۔ کوئی دن ایسا نہ گزرتا جب وہ جنگل میں دوڑتی نہ ہو، اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلتی نہ ہو اور جہاں بھی جاتی خوشیاں نہ بکھیرتی ہو۔ لیکن ایک خنک خزاں کی صبح مولی نے کچھ عجیب محسوس کیا۔ وہ جنگل جو ہمیشہ زندگی سے بھرپور رہتا تھا غیر معمولی طور پر خاموش لگ رہا تھا۔ درخت ہوا میں نہیں جھوم رہے تھے اور پرندوں کا گانا بمشکل سنائی دے رہا تھا۔ یہاں تک کہ پھول جو ہمیشہ رنگ برنگے ہوتے تھے مرجھائے ہوئے لگ رہے تھے۔ ایک بوجھل خاموشی فضا میں چھائی ہوئی تھی اور مولی کا دل بیٹھ گیا۔ کچھ غلط تھا۔ مولی نے تحقیقات کا فیصلہ کیا۔ وہ جنگل میں ہلکی پھلکی چال سے چلنے لگی لیکن جہاں بھی جاتی ایک خوفناک خاموشی چھائی ہوتی۔ آخرکار وہ جنگل کے سب سے پرانے درخت کے پاس پہنچی جو کہ سرگوشی کرنے والا بلوط کہلاتا تھا، جہاں جنگل کے تمام جاندار مشورہ کرنے کے لیے جمع ہوتے تھے۔ یہ درخت اپنی پیچیدہ شاخوں میں صدیوں کی دانش سموئے ہوئے تھا۔ آج تاہم یہ خاموش تھا، اس کے پتے مدھم اور بے جان لگ رہے تھے۔ سرگوشی کرنے والے بلوط او مولی نے پریشانی سے پکارا، ہمارے خوبصورت جنگل کو کیا ہو گیا ہے؟ قدیم درخت کی اندھیری دراڑوں سے ہوا کی مانند ہلکی سی آواز آئی، مولی جنگل ہنسنا بھول گیا ہے۔ بغیر ہنسی کے وہ جادو جو ہمیں زندہ رکھتا ہے ماند پڑ رہا ہے۔ مولی کے کان کھڑے ہو گئے۔ وہ اپنی بے پناہ ہنسی کے لیے مشہور تھی اور یہ خیال کہ ہنسی جنگل کے جادو کا ذریعہ ہو سکتی ہے ممکن لگ رہا تھا۔ لیکن آخر کون جنگل سے خوشی چرا سکتا ہے؟ درخت نے کہا، ہمارے اوپر ایک نحوست چھا گئی ہے۔ جنگل کے اندرونی حصے میں غم کا پتھر فعال ہو گیا ہے۔ یہ آس پاس کی تمام ہنسی اور خوشی کو جذب کر لیتا ہے اور بغیر خوشی کے جنگل مرجھا جائے گا۔ مولی کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ غم کا پتھر ایک قدیم داستان تھا، ایک تاریک شے جو جادوئی جنگل کے گہرے حصے میں چھپی ہوئی تھی۔ کئی صدیوں سے اسے کسی نے نہیں دیکھا تھا اور نہ ہی کوئی اس کے قریب جانے کی ہمت کرتا تھا، کیونکہ کہا جاتا تھا کہ اس کی حفاظت سائے جیسے مخلوقات کرتی ہے۔ لیکن مولی کو خوف نہ تھا، بلکہ اس کے دل میں چیلنج کا جوش بھر آیا۔ میں اسے تلاش کر کے اس نحوست کو ختم کروں گی، مولی نے پختہ عزم کے ساتھ کہا۔ سرگوشی کرنے والے بلوط کی شاخیں حل جیسے خاموش دعا دے رہی ہوں۔ تمہیں چاند نکلنے سے پہلے پتھر کو ڈھونڈنا ہوگا۔ صرف خوشی سے بھرا دل ہی اس نحوست کو توڑ سکتا ہے۔ یاد رکھو مولی، یہ سفر آسان نہیں ہوگا، لیکن ہنسی تمہاری رہنمائی کرے گی۔ خوش مزاج مولی لومڑی نے اپنی مہم جوئی کا آغاز کیا۔ اس نے جنگل کے گہرے حصے کی طرف تیز دوڑ لگائی، اس کی ناک بھولی ہوئی خوشی کی مدھم خوشبو کا پیچھا کر رہی تھی۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھی درخت لمبے اور راستہ تاریک ہوتا گیا۔ عجیب سائے جیسی مخلوقات تنے کے درمیان سرکنے لگیں، ان کی آنکھیں مدھم روشنی میں چمکنے لگیں۔ لیکن مولی بے خوف تھی۔ اس نے ایک دھن گنگنائی، اس کے قدم راستے پر ہلکی تال کے ساتھ پڑ رہے تھے۔ جلد ہی سائے ماند پڑنے لگے، مولی کی ہنسی کے اثر سے پیچھے ہٹ گئے۔ یہاں تک کہ سب سے اداس جاندار بھی مسکراہٹ روکے نہ رکھ سکے، کیونکہ اس کی خوشی نے ساکت ہوا میں لہر پیدا کر دی تھی۔ رات کے وقت مولی جادوئی جنگل کے دل تک پہنچ گئی، جہاں ایک بلند سیاہ اور تیز پتھر استادہ تھا۔ یہی غم کا پتھر تھا۔ اس سے سرد اور اندھیری توانائی کا اخراج ہو رہا تھا اور مولی نے محسوس کیا کہ یہ پتھر جنگل کے غم کو جذب کر رہا ہے۔ لیکن مولی نہ ڈری۔ اس نے آگے بڑھ کر گہری سانس لی اور اپنی سب سے خوبصورت دل سے نکلی ہنسی چھوڑی۔ وہ ہنسی گھنٹی کی طرح گونجی، روشن اور زندگی سے بھرپور۔ جنگل نے جواب دیا۔ پتوں نے سرسراہٹ کی، پھول دوبارہ کھلنے لگے اور چاندنی میں ہلکی روشنی سے چمکنے لگے۔ غم کا پتھر کانپنے لگا، تمہاری خوشی تمہاری طاقت ہے، سرگوشی کرنے والے بلوط کی آواز مولی کے دماغ میں گونجی۔ مولی دوبارہ زور سے ہنسی، اس کی خوشی نے جنگل میں صبح کی روشنی بکھیر دی۔ غم کا پتھر چٹکنے لگا اور ایک آخری خوشی کے دھماکے کے ساتھ وہ ٹوٹ کر ہوا میں بکھر گیا۔ قید شدہ خوشی دنیا میں واپس آ گئی، جنگل خوشی سے بھر گیا۔ پرندوں کا چہچہانا، پتوں کی سرسراہٹ اور ان جانوروں کی ہنسی جو طویل عرصے سے خاموش تھے۔ درخت نئے جوش سے جھومنے